2005 में पहला जुमा पढ़ाया था। अला मेरी जो फरागत है वो 2008 की है, लेकिन क्योंकि हुक्म था किबला पीरो मुर्शिद का तो सर तस्लीम खम करना पड़ा। तो ये 2024 चल रहा है, 19 साल हो गए कभी पेश। मुझे आज तक कभी किसी ने नहीं पूछा कि हजरत दिल वाला दरूद केड़ा है। हम इसका चस्का ले लेते हैं और आप इसका चस्का लेते हैं, बातों से आगे जाती नहीं। हाँ, यहाँ तो हजरत आप कुछ भी ना पूछो तो हम वैसे तसल्ली दे लें कि चलो भाई उनजी किसी मार्फत की अगली मंजिल से टुर गए। लेकिन अपने काम की सारी बातें आप पूछते हो, नहीं पूछते तो ये नहीं पूछते कोई भी है। मैंने दोपहर को हजरत जड़ा वाला प्रोग्राम किया, फिर मगरिब के बाद भी नारोवाल के गिरदो नवा में, इशा के बाद भी। तो रोज़ का काम है, सैकड़ों हज़ारों लोग मिलते हैं, लेकिन अपनी पूछते हैं, लेकिन ये वाली पूछते नहीं है। असल मुझे उस दिन एक बंदा कहने लगा कि हजरत ये तावीज़ लिख दें। तो मैंने कहा कि भाई मसला क्या है? तो उसने कहा वो हजरत भैंस दूध जो है ना वो कम कर गई है तो तावीज़ लिख दे। मैं यार जो दूध कट कर गई तो तू पट्ठे बता दे। पांदे पूंदे उन्होंने है कख नहीं तो दुध देना चाहिए। मैं तू पट्ठे बता दे, तू पट्ठे बता दे। एक दोस्त ना मेरे पास आया, मुझे आके कहता है हजरत उधर मेरे घर चल के देखो, मेरे ते किसी ने बड़ा ढाडा किस्म का जादू किया है। मैंने कहा तुझे कैसे पता जादू की है? कहना मैनू पता है। मैं मामा मेरे को की लैना है, तू आप ही बड़ा पीर है। मेरे को की लैना है, तेन आप ही जो पता है तो मेरे को की लैना आ गया। क्या नहीं हजरत आप मजाक, मैं भाई मैं मजाक नहीं कर रहा, मैं सीरियस हूँ बिल्कुल। तुझे पता है कि तुझ पे जादू हुआ है आज बड़ा, तो मेरे को की लेना है, तू मेरे नाल बड़ा पीर है। बहरहाल हजरत वो को प्यार वाला था, जबरदस्ती ले गया मुझे अपने घर। तो जैसे मैं उसके सेन में दाखिल हुआ तो वो मंजर देखते मैं खड़ा हो गया। 4 बेचारियां बदियां हन, पिछू ही हड्डियां निकलियां, सारियां निकलियां। मैं मामा जादू जादू कोई नहीं होया, चारे रोज तेरी जान नूं रोंदियां ने रब अगे कि अल्लाह टीका ला के दुध चो लेंदा है पांदा। हाँ जी, आप पुत्र जिससे मर्जी तवीज लिखवाएं दुध ठीक होना। इस भाई साहब को लत्ता उत्ते करके सिर थले करके तवीज लिया, फिर भी दुध ठीक होना। ये फायदा तो नहीं है ना पुत्र कोई। मैं अगर खुद मैंने अपनी आंखों से ना देखा होता तो शायद मैं ना एतबार करता। मैंने खुद, क्योंकि मेरा ताल्लुक गुजर बरादरी से है, सानू कोई 2-4 दिन बाद गावा शावा लभन सानू जी को जो लग पाता। तो मैं बरतानिया था तो मैंने वहां से कहा यार ना कोई गांव वेखी, ना कोई मझ वेखी, ना कोई ताजा दूध पीता, कोई डब्बे दे पियाई जाते कोई है इतने भी कोई कहानी। तो उन्होंने कहा कि इधर पास ही कोई अंग्रेज है तो उसका है, उसने तो चलो पूछते हैं अगर वो इजाजत दे। तो पुत्र मैं गया तो मैं देख के हैरान रह गया। एने लगे थले कुपियां बजियां ने दूध दिया। मैंने उसको पूछा 1 टाइम मिल्क, मैं 35 kg। मैं लगता तेरा पीरवा भी पारा है कोई। मिस भाई साहब दे तवीज नाल 8 तूते गईयां, तेरा को पी डाडा ही 35 है जी, हैं 35 किलो 1 टाइम है 35। मैं अपनी अखा ना देखा। तो चलो मैं बात नहीं बढ़ाऊंगा, वक्त भी काफी हो चुका है। बहरहाल हजरत दूध भी पिया, मैं वापस आया तो मैंने अपने अल्लाह की बारगाह में अर्ज की। मैं अर्ज की थी मैं या अल्लाह फजर तो बाद भी 3 बारी आखिया सी ला इलाहा इल्लल्लाह, ते 3 बारी जोर तो बाद भी आखिया ला इलाहा इल्लल्लाह, 3 बारी असर तो बाद भी आखिया, 3 बारी मगरब तो बाद भी आखिया, 3 बारी शाह तो बाद भी। मेरी फेर भी 8 किलो, ये तेन मनते कोई नहीं है 35 किलो। ये केड़ी वंड हुई है? तो मैं कुछ ये तो नहीं कहूँगा कि कोई इस तरह का मुझे जवाब आया, लेकिन बहरहाल जिस तरह भी जवाब आया आ गया। और वो जवाब ये था, क्योंकि तेरी नीयत पानी पान दी भी है, कैमिकल पान दी भी है, तो पाउडर पान दी भी है, तां तेरी 8 किलो ओदी नीयत बिल्कुल ठीक है, तां ओदी नीयत ठीक करिए पुत्र। ये तो तवीज नाल होना कुछ भी नहीं, नीयत ठीक करिए। इसलिए हजरत हमसे बरकत छिन गई है। साड़ी 8 तूते नहीं जान रही, वो एक टाइम की 35 किलो दें, क्योंकि ना उसना पानी का इरादा है, ना उसका कोई केमिकल का इरादा है, और ना उसका पाउडर का इरादा है। और साढ़े सारे प्रोग्राम फिर क्या हुआ, बरकत छिन गई है। तो पुत्र खाना उसको ठीक दे। मैंने जब देखा ना, मैंने कहा पुत्र ये 4 काफ़ी है तेरे वास्ते।
माशाल्लाह किबला शाह साहब बैठे हैं, सादात जलवागर हैं, किबला शाह साहब तशरीफ फरमाए, उलमा है। वो लिखा ना, वो ऊँट, आपने शायद इसको मजाक में ले लिया, वो ऊँट नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में आया था। और हुजूर तो सबकी बोलियां जानते हैं, आपने फिर उसके मालिक को बुलवाया और आपने फरमाया तेरी शिकायत कर रहा है, ये मुझे तेरे लिए अर्ज कर रहा है कि अल्लाह के रसूल काम मुझसे ज्यादा लेता है लेकिन खाना मुझे, ये आप इसको शायद मजाक में लेंगे, ये वाकयातन शिकायत करते हैं। उस ऊँट ने तो रसूल पाक से कर ली, तो मैं जड़ियाँ 4 बजिए ने कि करन जाके ये 2 टाइम ओनू कर दिए ने कि या अल्लाह दुध टीका ला के चो लैंदा है लेकिन पांदा मैनू कख भी नहीं। आप तवीज़ लें, मैं आपको मना नहीं करता, लेकिन हजरत साहब नीयत भी ठीक करें और उसकी खुराक भी ठीक, सब ठीक हो जाएगा। बरकत रुस गई साढ़े को, क्योंकि पुत्र हम अल्लाह को तो मानते हैं लेकिन अल्लाह की मानते हैं नहीं। मुझे जवाब आया, उन्हें क्या सानू तो नहीं मनदा लेकिन साड़ी मनदा है। तो आप अपने काम की पूछते हैं लेकिन ये नहीं पूछते कि दिल भी पड़ता है। लेकिन पता नहीं आपने अब भी पूछना है कि नहीं पूछना। लेकिन लिखा है किसी ने हजरत मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह से पूछा था कि हजरत दिल भी पड़ता है? आपने फरमाया हाँ दिल भी पड़ता है। उसने कहा कि हुजूर दिल कैसे पढ़ सकता है? आपने फरमाया क्यों, तुझे क्या मसला है दिल के पढ़ने में? उसने कि हुजूर गोश्त का एक टुकड़ा है, ये कैसे पड़ेगा? आपने फरमाया जुबान भी तो गोश्त का टुकड़ा ही है। जो अल्लाह जुबान को तौफीक दे सकता है तो थोड़ी सी हिम्मत कर, वो तेरे दिल को भी दे देगा। लेकिन पुत्र हिम्मत करे कौन है मेरे साथ? हिम्मत करे कौन है मेरे साथ? हाँ जी। लेकिन मैं आपसे गुजारिश करूंगा, एक आस्थाना है, एक खानका है, पुत्र हिम्मत करो। बड़ा वेला हो गया है, देवते को थोड़ा जिया देर भी आई है और समझ नहीं आई कि हजरत ये थोड़ा सा फासला हमसे क्यों तय नहीं हुआ। अगर मैं देखूं तो 10 साल से लेकर हजरत 65-70 साल की उम्र तक के अहबाब मौजूद हैं। बड़ा फासला यार, ये जुबान से दिल तक का फासला तो ना सालों का है, ना ये घंटों का है, ना ये मिनटों का। ये तो ये देखो ना, ये दिल है, छोटी उंगली इधर रखी तो लो जी, एक गिट फासला है हजरत, जो हमसे तय नहीं हो सका आज तक। कल भी अल्लाह इधर था, आज भी अल्लाह इधर ही। कल भी रसूल पाक इधर ही थे, आज भी रसूल पाक इधर ही। कल भी अली इधर ही थे, आज भी अली इधर ही। सही है। मैं बड़ा हसास मिजाज आदमी हूँ, छोटी छोटी बातों का मैं असर लेता हूँ। मैं जब ये सड़कों से गुजरता हूँ तो बड़े बड़े बैनर लगे मैंने देखे हैं, उन पे क्या लिखा है, यूके तालीम का बेहतरीन मौका। मैं पुत्र को दावा नहीं करने लगा। ये यूके वाले कहते हैं कि हजरत असी 30 साल जाना यूके नहीं वेख्या जिन्ना तुसी 3 साल जो एक छड़े है। लेकिन मैंने कहीं यूके में ये लिखा नहीं पढ़ा पाकिस्तान में तालीम हासिल करने का। अली हमारे पास है कि यूके वालों के पास है? तो फिर अली वाले क्यों उनके पास पढ़ने जाए? पढ़ने तो उन्हें आना चाहिए था। वो आके कहते भाई आपके पास अली है, कोई सानू भी पढ़ा हुआ है। लेकिन पता है हजरत हम क्यों जा रहे हैं और वो क्यों नहीं आ रहे? क्योंकि अली इधर है, इधर नहीं। अली इधर हैं, इधर। जिस दिन पुत्र अली इधर आ गए ना, फिर हम यूके नहीं जाएंगे। फिर यूके वाले आके कहेंगे अली वाले हो, कोई सानू भी पढ़ा हो। जिनके पास पुत्र कुरान हो वो कनाडा पढ़ने जाए, लेकिन क्योंकि कुरान हमारे पास है ही नहीं। कुरान तो अलमारियों में पड़ा है। कुरान अलमारियों के लिए तो नहीं था, कुरान की जगह तो ये है। जिस दिन हम इधर कुरान ले आए, जिस दिन हम अपने किरदार में कुरान ले आए, तो फिर हम यूके पढ़ने जाएंगे। फिर वो आके कहेंगे वो कुरान वाले हो, सानू भी कुछ। लेकिन क्योंकि ऐसा कोई मामला ही नहीं है, इसलिए पुत्र कोशिश करो कि ये सफर। फिर मैं अक्सर खुद को कहता हूँ मौलवी सुलेमान तू तो 19 साल जी दिल छड़ गया है। कमाल हौसला मेरे हकीम साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह का 100 साल का एक तवील दौरानिया था। आपने जो मसनद पे गुजारा, सुबह फजर पढ़ के खानका का दरवाज़ा खोल दिया और रात 10 बजे तक अपनी खानका का दरवाज़ा खोल के बैठे रहते थे, ताकि कल को कुछ सियालकोटी आके ये क्लेम न करे कि जो मैं रब दा रस्ता पूछना होंदा ते किदे कोलों पूछता है। लेकिन वो अब्दुल हई भी वक्त अखीर वो पड़े, और मैंने कई बार इतने मोटे मोटे आंसू आपकी आंखों से गिरते देखे।
اور اب رو کے فرمایا کرتے تھے سانو 100 سال ہو گئے دکان پایا لیکن جیڑا سودا لے کے بیٹھے سن کدی کسی نے منگیا ہی نہیں آیا ایک کٹیاں تے وچھیاں جی لگے رہے سارے دے سارے کبھی کسی نے اس کا راستہ پوچھا ہی نہیں کبھی کسی نے اس کی بات ہی نہیں پوچھی ہے کبھی کسی نے اس کی محبت کا سوال ہی نہیں کیا کبھی کسی نے اس کے قرب کے لیے کوئی وظیفہ پوچھا ہی کوئی نہیں میں نے اتنے بڑے آنسو حکیم صاحب کی آنکھوں سے گرتے دیکھے شاید نہ اس درد کو میں پہنچ سکوں اور نہ میں آپ کو اس درد تک لے کے جا سکوں وہ 100 سال کا ایک درد تھا سانو 100 سال ہو گئے دکان پایا لیکن جیڑا سودا لے کے بیٹھے ہیں کدی کوئی منگن ہی نہیں آیا کٹے تے بچے تے دودھ تے ویزے تے پیلیاں تے ڈگے تے ٹرالیاں یہ چلتا رہا بس ایسا ایک خانقاہ ہے سادات جلوہ گر رہے ہیں شب جمعہ ہے شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات پتر انہوں دی جگہ اے نہیں انہوں دی جگہ اے ہوئے زبان تو دے دی یہ بتاؤ دل کب دے رہے ان کو اللہ آپ تو دعویٰ کریں گے نہیں جی ہم دل دے چکے لیکن میں بھی آپ کے اس دعوے کو مانوں گا کیونکہ آپ کے سر آپ کے پف اور آپ کے چہرے بتا رہے ہیں کہ دل آپ نے کس کو دیا ہے جس دن آپ دل مدینے والے کو دے دیں گے اس دن آپ کے انداز کچھ اور ہوں گے بھائی نہ میں نے کسی دی خوشامد دی لوڑ نہ مجھے بات سیدھی ہے پتر آپ کے بالوں کے سٹائل بتا رہے ہیں کہ دل آپ نے کس کو دیا ہے کیونکہ جس دن دل آپ نے ان کو دے دیا یا سر پہ ٹوپی ہوگی یا سر پہ پگ ہوگی تیسرے کا تو سوال ہی نہیں اٹھتا کوئی اس لیے پتر اب بات کچھ زبان سے آگے جانے دو کیونکہ دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا پوچھو ڈھونڈو سوال کرو کہ یہ بات دل تک کیسے آئے لیکن میں نے کہا نہ پوچھتے کوئی نہیں ہے حکیم صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ جیسی شخصیت رو پڑی ہے دراصل اللہ حکیم صاحب بہت محتاط شخصیت تھی ایک لفظ ایک جملہ نہیں ادھر کا ادھر کرتے تھے میں نے ایسی محفلیں بھی آپ کے ساتھ دیکھی 2.5 گھنٹے ہم بیٹھے رہے حکیم صاحب نے ایک گل نہیں کی تھی تو مجھے بھی پاس بیٹھے غصہ چڑھ رہا ہوتا تھا یار دنیا آ کے بیٹھی ہے حکیم صاحب بول دے کوئی نہیں لیکن اب کو تھوڑی سمجھ آتی ہے کہ وہ صاحب فراست تھے وہ صاحب بصیرت تھے ان کو پتہ تھا چسکا لانا ہے صحیح بات ہے وہ اس لیے اپنے لفظ ضائع کرتے مجھے دن میں کئی بار ایسے لوگ ملتے ہیں جو کیا کہتے ہیں مصباحی صاحب تڑیاں ساری تقریریں سنیاں تو میں پاؤں کے ناخن سے لے کے ایک بار سر تک اس کو ضرور دیکھتا ہوں سنیاں ساریاں نہیں منی میری ایک بھی نہیں ہوا ہے وہ سنا نہیں ڈے میں نے تو پہلے کہا کوئی اس کا چسکا لگا رہا ہے کوئی اس کا کیا کل اللہ کی بارگاہ میں بھی یہی جا کے کہو گے کہ مصباحی صاحب نے ساری تقریریں سنی ہیں کہ اللہ کی بارگاہ میں بھی جا کے یہی کہنا ہے کہ رضا ثاقب صاحب کی ساری تقریریں سنی تھی بھائی اس سے تو بات ختم نہیں ہوگی سوال ہوتے بھی ہونا سنیاں ہی سنی نا منی کیڑی سی اس لیے حضرت آج من جاؤ اور اے پیش کرو سونی اور پاک جناب دے وچ یہ ہے ان کا حضرت زبان نہ ٹرکاؤ حضرت وہ کہتے ہیں اقرار باللسان و تصدیق بالقلب اقرار باللسان تو ہے لیکن و تصدیق بالقلب نہیں ہے کوئی حکیم صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ چپ حضرت صاحب میں ایک دفعہ ایک جنازے پہ آپ کے ساتھ چلا گیا حضرت ماشاءاللہ جمع غفیر تھا جنازے پہ آپ کو پتہ ہے ہمارے جو ذرا دوست ہیں جن کو اللہ نے پیسے دیے ہیں ان کا کوئی مر جائے تو ان کا جنازہ محلے کے مولوی سے ہوتا نہیں ہے ان کو کوئی اور ہی چیز چاہیے جنازہ پڑھانے کے لیے حضرت تو ادھر بھی کچھ اسی طرح تھا حضرت انہوں دا بھی جنازہ محلے دے مولوی نال ہوندا اب ان کی کوشش تھی کہ کوئی بڑا سا نام آئے حضرت تاکہ ساڈا شملہ اچھا ہی رہے حضرت صاحب تاکہ جو کوئی بھی ہم افسوس کرنے آئے تو ہم بتائیں بھائی جنازہ فلانے نے پڑھایا سی جی محلے دی مسجد دے مولوی کو پڑھا لیا تو پھر دسنا کی ہے محلے دی مسجد دے مولوی نے جنازہ پڑھایا سی اس لیے سیالکوٹ میں اس وقت حکیم صاحب سے بڑا کون سا نام تھا وہ سارے حکیم صاحب کے پاس ہی آئے پہلے تو آپ انکار کرتے رہے پھر بیچ میں بندے کچھ اس طرح کے ڈلے کہ بات ماننی پڑ گئی حضرت وہ جب ہم پہنچے تو کیونکہ ایک امیر کا جنازہ تھا حضرت جمع غفیر لوگوں کا
پتہ نہیں حضرت میری قوم نے یہ مسئلہ کس کتاب میں پڑھا ہندی، اور اس کتاب کا نام کیا ہے. میں نے تو بڑی ڈھونڈی، پوچھی بھی حضرت، کہ جس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ امیر کے جنازے پہ ثواب زیادہ ہوتا ہے اور غریب کے جنازے پہ ثواب ہوتا ہی کوئی نہیں. یہ کس کتاب میں جی مسئلہ پڑھا ہے آپ نے؟ کیونکہ نور النظام سے لے کر قدوری تک جو بڑی کتابیں ہیں، اور پھر ان کتابوں سے جو کچھ مثلا رکن الدین ہے، بہار شریعت ہے، انوار شریعت ہے، فتاوی رضویہ شریف ہے، جتنی کتابیں ہیں ان میں یہ مسئلہ لکھا نہیں ہے. یہ پتہ نہیں آپ نے کس کتاب میں مسئلہ پڑھ لیا کہ امیر کے جنازے پہ ثواب زیادہ ہے اور غریب کے جنازے پہ ثواب. کیا نام ہے جی کتاب کا؟ تو یہ کیڑے مسئلے دے تسی تو رہے ہو؟ میں اس دن اسلام آباد جا رہا تھا، لالا موسیٰ تھا میرے خیال سے، حضرت جنازے کے ساتھ صرف 16 بندے تھے کیونکہ ٹریفک ذرا سلو چل رہی تھی. میں نے گنے صرف 16 بندے تھے. میں نے کہا لگتا ہے کوئی غریب مرا ہے، کیونکہ جب میر مریا ہوں تو 16 نہیں پھر کنے ہونے سن، 1600 ہونے سن. میں نے کہا کوئی غریب مرا ہے حضرت، کیونکہ امیر فوت ہوا تھا حضرت. جانے سے پہلے جنازگاہ میں پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں تھی. میں سادات کی یا علماء کی بات نہیں کرتا، آپ کی اور اپنی کرتا ہوں. اور پتر میں پھر اپنی منافقت پہ بھی حیران ہوں کہ ہم کتنے بڑے منافق لوگ ہیں. یہاں بیٹھے اگر کسی بندے نے میٹرک کیا ہے تو اس نے 10 سال ہر صبح ہفتے میں 6 بار یہ دعا پڑھی اور مہینے میں 28 بار یہ دعا پڑھی، ٹھیک ہے، 26 بار یہ دعا پڑھی ایک مہینے میں، ٹھیک ہے جی. اور اگر یہاں کوئی بیٹھا مڈل ہے تو اس نے 8 سال یہ دعا پڑھی. اور یہاں بیٹھا اگر کوئی پرائمری پاس ہے تو اس نے 5 سال دعا پڑھی. لیکن کیا بالکل الٹا جیسا. دعا کیا پڑھی؟ ہو میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا. صبح پڑھتے کیا رہے ہیں؟ ہو میرا کام غریبوں کی. لیکن منافق کتنے بڑے ہیں. ہم حمایت کیا کرنی ہے، ہم تو غریب کے جنازے پہ بھی نہیں جاتے ہیں. اتنی منافقت ہے ہمیں. بلکہ اس ملک میں تو الٹی گنگا بہ رہی ہے. جن قانون نے سارے دے سارے غریباں لئے. امیر آدمی اپنی لینڈ کروزر کے نیچے 7 بندے دے کے کچل دے. ڈاکٹر سرٹیفکیٹ بنا دیتا ہے کہ یہ پاگل ہے، اور ہماری عدالتیں، ہمارے جج اس کو باہر بھیج دیتے ہیں. لیکن حضرت اگر سائیکل چور پکڑا جائے تو تھانے والے بھی لتر مارتے ہیں اور اس کو آگے تک بھی لتر پڑتے ہیں. کبھی کسی تھانے دار نے 4 بندوں کو یہ دیکھنے کے لیے نہیں بھیجا یار نے سائیکل چکی ہوئے کوئی گھر دے لات کے میں، کیونکہ یہاں سارے کے سارے قانون امیر کے لیے، ادھر کوئی بھی قانون ہے. لیکن بھائی غریبوں دل نہیں چھوٹا کرنا. ان قریب ایک ایویں دی بھی کچہری لگنی ہے جتھے جج جو آپ ہی ہوئے گا. اتھے پاکستانی جج نہیں ہون گے، اتھے وہ جج آپ ہی ہوئے گا. اور پھر کیا ہوگا وہ قرآن میں پہلے کہہ رہا ہے یوم تبلی السرائر فما له من قوت ولا ناصر علمت نفس ما قدمت وأخرت. آپ ہی سارا دل نہ چھوٹا کریے. ٹھیک ہے ادھر میری قوم نے پڑھایا تو یہ ہے کہ ہو میرا کام غریبوں کی، لیکن کیتی مرمت ہی ہے. شاہ صاحب یہ بالکل صحیح بات ہے. بلکہ میں تو کہنا کہ مرمت ہی کرو سویر دے ٹائم. اے حمایت کڈو انہاں نوں ہی پڑھاؤ، ہو میرا کام غریبوں کی مرمت کرنا. اب جو کرن دے ہو کم از کم وہ تے کہو نا یار، پتہ لگ جے جو اسی ہیں. مرمت ہی ہے. بالکل الٹ حضرت ادھر گنگا بہ رہی ہے حضرت. لیکن بات پھر وہی ہے کہ قصور حضرت ساڈا پھر اپنا ہی ہے. قصور ساڈا اپنا ہی. اس لیے پتر اب ہمت کرو اور اب اٹھو. اور بڑا ہم نے وقت ضائع کر دیا. اب وقت ضائع کرنے کے لیے ہے ہی نہیں آپ کے پاس. کب تک حضرت یہ سارے سلسلے چلیں گے؟ اٹھو پتر اور ہمت کرو حضرت صاحب. لیکن میں ایک بات کر کے اگلی بات کروں گا اور بات کو ختم کروں گا. پتر میں نے جب بھی تاریخ اٹھائی، جب بھی صحابہ علیہم الرضوان یا اپنے بڑوں کو پڑھا، پتر وہ پڑھتے تو نہیں تھے کہ ہو میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا، لیکن کرتے دب کے تھے. پڑھتے وہ نہیں تھے. یہ لکھا جب جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے
تو سب سے پہلا کیس جو آپ کی بارگاہ میں آیا وہ یہ تھا کہ چھوٹی سی بچی آئی اور اس نے آ کے رونا شروع کر دیا. جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے اس بچی سے پوچھا کہ کیوں رو رہی ہے؟ عرض کرتی ہے خلیفہ رسول اس لیے رو رہی ہوں کہ اللہ کے رسول کا وصال ہو گیا. آپ نے فرمایا اگر تیرے رونے کی وجہ اللہ کے رسول کا وصال ہے تو پھر تجھے کیا بتاؤں کہ ابو بکر کے دل کا کیا حال ہے. ایسا اور کہ نہیں ایک وجہ اور بھی ہے. آپ نے فرمایا وہ بتاؤ. عرض کرتی ہے خلیفہ رسول میں یتیم ہوں, ماں نہیں ہے, کوئی بھائی نہیں ہے, کوئی بہن نہیں ہے, گھر میں صرف ایک بوڑھی دادی ہے, وہ بھی نابینا ہے, کمزور ہے, چل نہیں سکتی, اور ہمارے پاس نا کچھ بکریاں ہیں جن کا دودھ نکال کے بازار میں بیچ کے ہم اپنے گھر کا نظام چلاتے ہیں. تو آپ نے فرمایا رو کیوں رہی ہے؟ میں رو اس لیے رہی ہوں کہ میرے ہاتھ چھوٹے چھوٹے ہیں اور ان چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے بکریوں کا دودھ نکل سکتا نہیں ہے. دادی نابینا ہے, کمزور ہے, وہ بھی دودھ نکال سکتی نہیں ہے. رو اس لیے رہی ہوں جب تک اللہ کے رسول اپنی حیات ظاہری کے ساتھ ہم میں موجود تھے آپ روز ہمارے گھر تشریف لایا کرتے تھے اور ہمیں بکریوں کا دودھ نکال کے دیا کرتے تھے. پتہ نہیں پتر اسی کے دے پیچھے ٹر پائے, ہم نے کون سی عادات اور کون سے طریقے اختیار کر لیے. غصے دے پرے دے ہر ویلے ایک دوسرے دے گل میں پڑن نو تیار ہے. ایسا حالا جنہاں نہ غصہ کرنا سی انہاں نہ کیتا کوئی نہیں, غصے ایک دوسرے نہ کیتی بیٹھے ہیں. آپ کا غصہ, آپ کا ڈانڈ, آپ کا قد, آپ کی جوانی کشمیر کے کام آ سکی نہیں. مجھے نہیں پتا حضرت ادھر سے کشمیر کا کتنا فاصلہ ہے. اگر میں کبھی سیالکوٹ میں ہوں اور میں کینٹ جاؤں لاری اڈے والے راستے سے حضرت, تو جیسے ہی KFC کراس کرو تو آگے ایک بورڈ آتا ہے جس کے اوپر لکھا ہے کہ جموں 32 کلومیٹر ہے. تو جب میں اس 32 کو پڑھتا ہوں تو میرے دل میں 32 چھید ہوتے ہیں حضرت کہ یار ساڑھے تو صرف وہ 32 میل دور نے چیخ دے رہے, کرلاندے رہے کشمیر بنے گا پاکستان, کشمیر بنے گا لیکن ہم نے ان کے لیے کچھ بھی کیا؟ ہمارے غصے ان کے کام آ سکے؟ اسی جدو بھی غصہ کڈیا برا تے کڈیا, پنیوے نے مامے تے کڈیا, چاچے نے بھتیجے تے کڈیا. یہی کر رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں. اقبال نے تو کہا تھا ہو ہلکا یاراں تو برے شم کی طرح نر, رزم حق کو باطل ہو تو فولاد ہے مومن. اسی الٹ ہو گئے حضرت, اسی ایک دوسرے لی فولاد ہو گئے, ہونا واسطے اسی نرم پہ گئے. ساڑھے غصے, ساڑھیاں جوانیاں, ساڑھے قد, ساڑھے ڈانڈ, ساڑھے زور, ساڑھا پیسہ, ساڑھا اسلحہ فلسطین کے کام آ سکا نہیں, کیونکہ اسی ایک دوجے تو لڑن تو ویلے ہوں گے تو ہونا والے ہوں گے نا. انہوں نے ہمیں کئی جگہ ایک دوسرے سے لڑا دیا ہے حضرت صاحب. مسلک کی لڑائی, برادریوں کی لڑائی, صوبوں کی لڑائی, رنگوں کی لڑائی, پتہ نہیں کس کس لڑائی میں انہوں نے ہمیں ڈال دیا ہے. اسی ایک دوجے تو ویلے ہوں گے تو ہونا لو ہوں گے نا. نعرے مارتے رہے کشمیر بنے گا پاکستان, آقا کے حضرت انہوں نے بھی نعرہ مارنا چھڑن. وہ بھی کوئی نہیں کہتے کشمیر بنے گا پاکستان, اب وہ بھی کہتے ہیں کشمیر بنے گا خود مختار. کھپے جان پاکستانی حضرت صاحب 77 سال حضرت وہ روتے رہے آپ کا اور میرا نام لے کے. حضرت کوئی نہیں حضرت. ستی قوم حضرت صاحب, پتہ نہیں یہ قوم کب جاگے گی, اس قوم کو کب ہوش آئے گی اور کیسے آئے گی حضرت صاحب. کتنے کتنے بڑے طوفان آ کے گزر گئے یار. ملک کی سڑک سڑک بک گئی, ملک کی گلی گلی بک گئی, ادارے بک گئے حضرت. کوئی میں اکثر کہتا ہوں حضرت, وہ کسی نے مجھے ایک فلسطینی بچی کا کلپ بھیج دیا حضرت. توبہ یا اللہ, قربان ان کے حوصلے پہ بھی. اس طرف دنیا کا جدید ترین اسلحہ ہے اور ان کے ہاتھوں میں چھوٹے چھوٹے کنکر ہیں حضرت. جدید ترین اسلحہ, مقابلہ چھوٹے چھوٹے کنکر, لیکن لڑ رہے ہیں حضرت. اور وہ اس پہ ڈٹے ہوئے ہیں کہ جب تک ایک فلسطینی بھی زندہ ہے ہم ان صہیونیوں کو بیت المقدس پہ قبضہ کرنے دیں گے نہیں. ڈٹے کھڑے ہیں حضرت. روز شہادتیں ہوتی ہیں حضرت, ہزاروں شہادتیں ہوتی ہیں حضرت صاحب. ہمارے ادھر حضرت ایک مرتا ہے دفنانے کے لیے اس کو 2000 بندہ آتا ہے حضرت. لیکن ادھر کیا ہے, شہادتیں 2000 ہیں, دفنانے والا ایک ہے. بلڈوزر پہ چڑھا ہوا ہے, ایک بار میں اٹھاتا ہے, جتنے اٹھائے جاتے ہیں اٹھا کے اجتماعی قبر میں ڈال دیتا ہے. مجھے نہیں پتا آپ کے دلوں کی کیا کنڈیشن ہے, آپ کے دلوں کا کیا حال ہے حضرت. لیکن پتر میرا قد بڑا چھوٹا ہے, میں گجر پتر ہوں اور الفاظ کا ذخیرہ میرے پاس کوئی اتنا زیادہ نہیں ہے, بات کرتے ہوئے ڈر لگتا ہے. لیکن میں پتر اتنا ضرور کہوں گا, تیرے دل کا مجھے نہیں پتا, لیکن رسول پاک کا دل مبارک اس وقت بڑی تکلیف میں.
حضور کا دل مبارک اس وقت ہم تو اکٹھے ہوتے ہیں لگیاں نے موجاں ہون لائی رکھی سونیاں فلانا ٹمکانا کر کے اپنے اپنے گھروں کو چلے جاتے ہیں ہم سارے، لیکن نبی علیہ السلام کا قلب مبارک اس وقت ہے. دیکھو نا، جب تھے نہیں حضور تو تب سر انور سجدے میں رکھ رکھ کے رویا کرتے تھے میری امت میری امت. جب آج ہر روز ہزاروں شہادتیں ہوتی ہیں تو قلب مصطفیٰ پہ کیا گزرتی ہوگی، کس حال میں ہوگا قلب مصطفیٰ؟ کسی کو ہے ہی کوئی نہیں، سب کو اپنی اپنی موجوں کی پڑی ہے، کسی کو گڈیوں کی پڑی ہے، کسی کو موجوں کی پڑی ہے. تو مجھے کسی نے فلسطینی بچی کا کلپ بھیجا حضرت، میں نے وہ کلپ دیکھا، وہ گھر تھا حضرت، وہ ڈرون سے فائر کیا گیا تھا راکٹ. ظاہر ہے ٹیکنالوجی کی وہ اس وقت پتہ نہیں کہاں سے کہاں چلے گئے. اس چھوٹے سے راکٹ نے گھر کی دھجیاں اڑا دی ہیں، سارے کا سارا گھر زمین وہ شہادتیں ہو گئی. اپنی مدد آپ کے تحت انہوں نے حضرت اس سارے ملبے کو اٹھایا، امی ابو بھائی بہن دادا دادی سب شہید ہو چکے تھے، لیکن اللہ کی کرنی میں ایک چھوٹی سی بچی بچ گئی ہے. اب وہ کلپ کیا تھا، امی ابو بھائی بہن دادا دادی سارے سفید لباس پہنے لیٹے ہیں اور منتظر رہیں کہ جنازہ ہو اور ہم جنت کے لیے نکلیں. تنے تنہا وہ بچی ہے، لیکن حضرت اس کلپ نے ایک دفعہ دل کو ہلا کے رکھ دیا. رو ضرور رہی تھی لیکن روتے ہوئے وہ پڑھ کیا رہی تھی؟ وہ قرآن پڑھ رہی تھی. رو رہی تھی لیکن پڑھ کیا رہی تھی؟ میں حیران رہ گیا کہ اتنی چھوٹی سی بچی اتنی مصیبت میں اور اس کو قرآن یاد ہے. اس حالت میں تو یہاں بڑوں بڑوں کو قرآن کوئی نہیں یاد ہوتا کوئی بھی. اور دوسری بات یہ تھی کہ بچی کو اتنا بھی پتا تھا کہ اس موقع پہ قرآن پڑھنا کدھر سے ہے. اور پھر دوسری بات یہ تھی کہ وہ جیسے جیسے قرآن پڑھتی تھی مضمون بدلتا تھا، اس کے چہرے کے رنگ بھی بدلتے تھے. پتہ لگ رہا تھا وہ صرف پڑھ نہیں رہی، اس کو پتا ہے کہ میں کیا پڑھ رہی ہوں. اب سارے لیٹے ہیں اور وہ پڑھ کیا رہی ہے، وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بل احیاء ولکن لا تشعرون وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. حضرت صاحب دکھ اس بات کا ہے کہ اس 6 یا 7 سال کی بچی کو تو پتہ چل گیا کہ اب کیا پڑھنا ہے، لیکن ہمیں ابھی بھی کوئی نہیں پتہ چلا کہ اب کیا پڑھنا ہے. ربیع الاول بھی گزر گیا، ربیع الثانی بھی گزر جائے گا، لیکن ہم بدلے ہم وہی پڑھ رہے ہیں. لگیاں نے موجاں ہونے لائی رکھی سونے، چڑی ہوئی گڈی نو چڑھائی رکھی سونے. پتہ نہیں اس قوم نے بس پتہ نہیں اس قوم نے کب حضرت ان گڈیوں اور موجوں سے آگے آنا ہے. کب اس قوم نے حقیقت کی طرف آنا ہے، کب اس قوم میں سنجیدگی آئے گی حضرت. کب یہ قوم جو ہو گیا جو ہو رہا ہے اور جو ہونے والا ہے اس کی طرف آئے گی حضرت. کب تک ہم انہی خواب و خیالوں میں رہیں گے حضرت کہ دو موجاں تے گڈیاں نکلنیاں نے ساڈے وچ. اللہ کیڑیاں موجاں یا اور کیڑیاں گڈیاں حضرت صاحب. سیدہ عائشہ پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اماں جان سے کسی نے پوچھا تھا کہ رسول پاک کے گھر کی کوئی بات تو سنائے. فرمایا کیا سناؤں؟ وہ پاک گھر تو ایسا تھا 3 چاند گزر جایا کرتے تھے، چولہا نہیں جلتا تھا. ایسا چولہا تو بہت بڑی بات ہے. کئی راتیں کاشان نبوت میں پتر ایسی گزری کہ دیے میں ڈالنے کے لیے تیل نہیں ہوتا تھا حضرت، اور امت کو موجوں اور گڈیوں کی پڑی ہوئی ہے حضرت. لیکن پتر میں گفتگو ختم کر رہا ہوں. 3 مہینے چولہا جلا، کئی راتیں دیے میں ڈالنے کے لیے تیل بھی ہوتا. لیکن پتر لکھا ہے کہ جب رسول پاک علیہ السلام کا وصال ہوا تو آپ کے اسی سونے اور پاک گھر میں آپ کی اپنی ذاتی تلواروں کی تعداد تھی 12. کتنی تلواریں تھی جی؟ تو پھر میں اکثر پوچھتا ہوں کہ جس نبی پاک کے گھر 3 مہینے چولہا نہ جلے لیکن تلواریں پڑی ہوں 12، تو پھر ان کی امت گڈیوں اور موجوں والی امت کیسے ہو سکتی ہے؟ پھر ان کی امت لنگر والی امت کیسے ہو سکتی ہے؟ یہ امت تو تلواروں والی امت تھی حضرت. لیکن بن کون سی گئی؟ موجہ والی، لنگر والی.
तलवारें उम्मत भूल गई है। मैं वो फिर बच्चों को अक्सर कहता हूँ, मैं फिर जा रहा हूँ, सिर्फ पुत्र तलवारें देखने जा रहा हूँ, क्योंकि वो एक बार देखी थी, वो आग आज भी लगी हुई है। मैं इस्तांबुल गया, तोपकापी म्यूजियम, हला मुझे नहीं पता था हजरत कि ये मामला भी है। मैं तो वैसे वो तबर्रुकात देखने के लिए गया था जो नबी अलैहिस्सलाम से मंसूब है, क्योंकि पुत्र इधर तो ऐसे ऐसे मामले हैं कि चुप रहने में भी डर आता है और बोलने में भी डर आता है। किताबों में जो हमने पढ़े हैं नबी पाक अलैहिस्सलाम के मुबारक इस्तेमाल में जो नालैन रहे हैं वो 3 से 4 हैं पुत्र। इतने अद्धे पाकिस्तान दे कोल नालैन पे नहीं साहब। चुप रहिए तां भी खौफ आंदा है, कल की जवाब देना, बोलिए तो भाई तुहाडे को डर आंदा है, जाइए तो जाइए किथे। हम तो हैरान है हजरत, 3-3 महीने चूल्हा नहीं घर में जला कोई, किसी को 200 डोइयां नहीं, किसी को 300 पतीनियां नहीं हजरत। हम तो हैरान है हजरत साहब, हो क्या रहा है। लेकिन क्योंकि पुत्र हम गिरने से भी आगे गिर चुके हैं हजरत साहब, हमने किसी को नहीं बख्शा। लाहौर में बाकायदा फैक्ट्री पकड़ी गई जहां जाली गिलाफे काबा बनाया जाता था। हम गिरने से भी आगे गिर चुके। जो मैंने कहा है ना कि साड़ियां 8-8 किलो दे रही, मैं हैरान हूं कि 8-8 भी क्यों दे रही थी। अल्लाह बनता ये भी नहीं, सूख जाना चाहिए इनको हजरत। हम वो तमाशे कर चुके हैं जो हम देखते हैं। ये मेरी पग है, ये कम से कम हजरत को 4 महीने से मेरे इस्तेमाल में है। मैं एक प्रोग्राम पे गया, मैं तकरीर करके इजाजत लेने लगा, उन्होंने कहा जी रसूल पाक अलैहिस्सलाम के मुबारक बिस्तर की ज़ियारत करवाई जाएगी, अगर आप जरा पकड़ के करवा दें। तो मैंने कहा जी इससे बड़ी मेरे लिए क्या सादत होगी, गुजर पुत्र हुजूर दा बिस्तर मुबारक पढ़ने का मौका मिल जाए। वो जब लेके आए तो हजरत वो एक शीशे के डिब्बे में था। अल्लाह को जान देनी है पुत्र, 4 या 5 एनिक महीने मैंने पग बंदे हो गए ने। वो बिस्तर मुबारक मेरी पग नालू नवासी है हजरत। ठीक है, जब हुजूर की बात आए पुत्र हम अन्ने हैं, लेकिन हम ऐसे अन्ने भी कोई नहीं है। मैंने उसी वक्त हजरत उनको पकड़ाया और मैं नीचे आ गया। यार 1400 साल पुराना बिस्तर है, कुछ तो 1400 साल के असरात जाहिर हो ना। क्या कर रहे हो तुम, तुम्हें कोई शर्म आई नहीं है कोई भी। अब तो खौफ आता है बोलते हुए भी और चुप रहते हो। सिर्फ 3 से 4 नालैने मुबारक किताबों में लिखे हैं जो आपके इस्तेमाल मुबारक में रहे, लेकिन ऐसे जिन्हों वेखो ओदे कोल ही। यहां तक के लाहौर में गुलशन रावी में हमारे एक शाह साहब हैं, मुझे इस वक्त उनका नाम नहीं जुबान पे आ रहा, उन्होंने शाह जी बाकायदा लैब बनवाई है। आपके पास कोई भी तबर्रुक है, आप आके शाह साहब से अपना तबर्रुक टेस्ट करवा सकते हैं। शाह साहब टेस्ट के जरिए आपको बताएंगे कि ये बाल कितने साल पुराना है। वो टेस्ट करके आपको बताएंगे कि ये कपड़ा कितने साल पुराना है। वो बाकायदा आपको टेस्ट करके बताएंगे कि ये जो लेदर है ये कितने साल पुराना है। वो आपको बाकायदा टेस्ट करके बताएंगे ये जो आपके पास डोइयां हैं 300, ये कितने साल पुरानी डोई। इतने हालात खराब हो चुके हैं। ये तो जो मैं कह रहा हूँ 8 किलो दे रही हैं, हमने वो हरकतें की हैं लालच में आके पैसे के लिए। मैं एक बंदे के पास गया, उसके पास भी कोई तबर्रुक था और वो मुझे कहने लगा कि जी ये मैंने फुला बंदे से इतने लाख में खरीदा है। मैं कहा यार बड़ी हैरानगी वाली गल है जिन्हें तेन बेच छड़े है। उसका कैसे दिल मान गया बेचने को। वो कहना कि नहीं वो हालात खराब सन। मैं कहा मैं फिर भी नहीं मानता। अगर उसके हालात खराब थे और वाकई ये रसूल पाक का तबर्रुक था तो हाथ में रख के इस तबर्रुक के वसीले से रब से जहानों की बादशाही मांगता, अल्लाह ने वो भी दे देनी। उसका कैसे दिल मान गया हुजूर से मंसूब एक चीज को लाखों में बेचने को। इससे पता लग रहा है हमने क्या तमाशे लगा रखे। लेकिन मामला इतना हसास है, कौन बोले पता सबको है दरअसल, लेकिन बोलता केड़ा बल्दी जबान दवे दरअसल। लेकिन पुत्र याद रखना, आज की खामोशी कल मरवा देगी तुम्हें। कल कहीं ये ना हो कि जब रसूल पाक की बारगाह में हाजिरी का वक्त आए और सुलेमान मिसबाही फरिश्तों को कहे जाके जरा अर्ज करो सुलेमान आया और हुजूर फरमाए हमने नहीं उससे मिलना। कोई उसको कहे पता सबको है हजरत ये क्या चल रहा है, लेकिन चुप है सारे। केड़ा वेलने च बांध दवे। लेकिन हजरत साहब तमाशा लगा हुआ है, गिलाफे काबा और पता नहीं क्या क्या चल रहा है हजरत साहब, यहाँ क्या क्या मामले हैं। तो क्योंकि पुत्र वहां जो हैं उनके पास बाकायदा सनदें हैं उसकी, जो उन्होंने उधर तबर्रुक रखे हुए हैं। दिल था चल दिला एक के आई नबी अलैहिस्सलाम का मुबारक प्याला देखा, नबी अलैहिस्सलाम का नलैने मुबारक देखा, तो मुझे तो पता ही नहीं था कि आगे जाके ये वाला रंग भी है। जब हमने आखिर एंड किया
تو پھر زیارت کی میں نے صحابہ علیہم الرضوان کی تلواروں کی. ایسا میں آپ کو بتا نہیں سکتا وہ کیا کیفیت تھی جب میں نے ان تلواروں کو دیکھا. کیا کیا ان تلواروں میں روشنیاں تھیں, کیا کیا ان تلواروں میں طلسم تھا, کتنے کتنے دل کے دریچے کھل گئے, کیا کیا موضوع عطا ہوئے وہاں. میں نے فوراً سے اپنی جیب سے موبائل نکالا اور ان تلواروں کی تصویر کھینچنا چاہی, لیکن دل نہیں مانا. مولوی سلیمان تو کڑک کریں گا, تصویر گیلری میں جائے گی, اور دیکھ تو صحیح گیلری میں کیا کیا تصویریں ہیں, بچوں کی تصویریں ہیں, بچوں کی امی کی بھی ہیں, تو ان میں صحابہ کی تلواریں بھی. دل نہیں مانا حضرت, میں نے موبائل واپس رکھ دیا. پھر اس میں تصویر کھینچنے کی کوشش کی, لیکن کیونکہ یہ ٹھیک نہیں ہے اس لیے صحیح طریقے سے تصویر کھینچ سکا نہیں. لیکن پھر بھی پتر جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے ان تلواروں میں ایک تلوار تھی حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلوار سے. پھر حضرت ان تلواروں میں ایک تلوار تھی جناب سعد بن نبی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پھر ان تلواروں میں ایک تلوار تھی جناب ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ. اور پھر ان تلواروں میں ایک تلوار تھی جناب سیدنا صدیق اکبر کی تلوار. اور پھر ان تلواروں میں ایک تلوار تھی جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ. اور پھر ان تلواروں میں ایک تلوار تھی جناب سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ. اور پھر حضرت صاحب باری آئی تلوار کی میرے مولا مشکل کشا. اور پتر بڑی ڈنڈیاں لگی ہیں. ہم نے حضرت علی پاک آپ کو اس انداز سے بتائے کہ آپ سمجھی بیٹھے ہو کہ شاید حضرت علی ملنگاں دئی نے. حالہ ان کا کیا تعلق حضرت جڑے سچے ملنگ نے, میں انہوں دی گل نہیں کرتا, باقی ان کا کیا حضرت علی سے تعلق. تاریخ کہتی ہے علی اس اللہ اور اللہ کے رسول کے شیر کا نام ہے, علی اس جنگجو کا نام ہے کہ جنہوں نے اپنی ذوالفقار سے 40,000 کافروں کی گردنیں اڑائی تھی. حضرت صاحب منہ سے 40,000 ایویں ہی نکل گئے. 40,000 تھوڑی تعداد ہے, بڑا مجمع بیٹھا ہے حضرت, نظر ساتھ چھوڑ رہی ہے, پیچھے تک لوگ کھڑے ہیں, لیکن یہ پھر بھی 40,000 ہوں گے. 40,000 کافروں کی گردنیں میرے مولا مشکل کشا نے اپنے ہاتھ سے اڑائی. کون ہے بدر کا ہیرو, کون ہے احد کا ہیرو, کون ہے خیبر کا ہیرو, کون ہے خندق کا ہیرو. آپ جس طرف دیکھیں گے آپ کو ایک ہی ذات نظر آئے گی, علی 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 یا علی. یا علی. 40,000 کافروں کی گردنیں اڑائی حضرت مولا مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ. اور پھر لکھا ہے حضرت, پھر آگے باری آئی ایک ایسی سونی تلوار کی کہ جس نے مزہ اخیر لیول پہ پہنچا دیا, اور وہ تلوار تھی جناب سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ. آپ کبھی توپ کاپی جائیں گے اور آپ دیکھیے حضرت اپنی آنکھوں سے وہ مبارک تلوار ویسے دیکھنے میں عام تلواروں سے بڑی ہے. اور پھر جب میں نے کتابوں میں پڑھا تو کتابوں میں لکھا تھا کہ حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلوار کا وزن تھا 35 کلو, 35 kg. بڑے بڑے جوان ہیں ادھر حضرت, لیکن شاید کوئی ایڈا جوان ہوئے جڑا 35 کلو دی تلوار چک لوے اور پھر صرف چوک کی نہ لوے بلکہ چلائے بھی, اور پھر صرف چلائے بھی نہ بلکہ سیر لائے بھی. صرف غزوہ احد میں 31 سر امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی اس سونی تلوار سے اتارے. اور پھر کتابیں دوسری بات لکھتی ہیں کہ سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس شخصیت کا نام ہے کہ جو ایک تلوار سے نہیں بلکہ 2 تلواروں سے لڑا. 70 کلو تو آپ کی تلواروں کا وزن تھا. اور لکھا ہے کہ سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے جنے تھے کہ جب آپ گھوڑے پر بیٹھا کرتے تھے تو آپ کے مبارک قدم زمین کو لگا کرتے تھے. امت تلواروں والی تھی لیکن بان نہیں پتر, واپس آؤ, واپس آؤ, واپس. امت بری طرح پھنس چکی ہے. بلکہ یہ کوئی عمرے سے واپس آئے نا تو بھائی اب جو پتہ نہیں مجھ پہ فتویٰ دے, میں ایک اپنا مزاج رکھتا ہوں, میں بہت کم حضرت صاحب لوگوں کو ملنے, کیونکہ آپ کو ایسی ایسی باتیں سنائیں گے دل کو تکلیف ہوتی ہے. تقریباً جڑا سنی عمرے تو آئے پھواں کے پھر آ کے گل ہے ہی سنائے گا, او جی میں مسے نبی شریف چ بیٹھا ہاں میرا دل حلوہ کھان تے کر پہ. انہوں اتنے بھی حلوہ, انہوں اتنے بھی, اللہ کرے انہوں کو حلوے چو کڈنا لائیے. بس فکر رضا بھی ہم نے بس اپنی مرضی کی بنا لی ہے نا. او بھائی یہ بھی تو فکر رضا ہی ہے نا, کانٹا میرے جگر سے غم روزگار کا. یہ فکر رضا تو کوئی نہیں بولتا. کانٹا میرے جگر سے غم روزگار کا,
यूं खींच लीजिए कि जिगर को खबर ना हो। इत्थे फिक्रे रजा भी अपनी मर्जी दी है, इत्थे भी हलवा थे उथे भी हलवा, बुरी तरह फंसे हुए हैं। फिर आगे से क्या सुनाते हैं, ओ जी मैं फिर नबी पाक दी बारगाह चर्ज की थी, अल्लाह दे रसूल मेरा हलवा, ओ बंदे अल्लाह दे जेड़े जेब च रियाल लैके आए, फूकल नहीं लैके आए, जा खा जा मर के ते जाके बस। नहीं सीधी बात है जी, जड़ा रियाल लैके आए कानू लैके आए, जा बाहर खा जाके, अपने कुत्ते नू पा जाके। उधर ये कभी किसी सूफी को बताना, ये वो तुझे बताएगा कि क्या है, जा जाके इस कुत्ते नू पा, इनू हलवा लैके पा बानू। वो इतनी बड़ी जनाब पुत्र फिर हलवाई है जी। पता नहीं कहां से हम निकम्मे नखट्टे नगल्ले उठ के आ गए। कभी हमारे ही बड़े थे जो मदीना पाक जाके हलवा या दालें नहीं बल्कि वो क्या कहा करते थे, बस याद रहा इतना के सीने से लगी जाली। ये हम में हलवे वाले, ये हम में दालों वाले, लेकिन हमारे बड़े क्या कहा करते थे, बस याद रहा इतना के सीने से लगी जाली, फिर याद नहीं क्या क्या अनवार नजर आए। अब उम्मत यहां आ गई है कि उम्मत को मस्जिद नबवी में भी हलवा याद आता है जाके। अब उम्मत को मस्जिद नबवी में भी दालें याद आती हैं जाके। क्या बात है कि कुत्ते नु पाक, जिसको यहां आके भी हलवा सूझ रहा है, जिसको यहां भी आके हलवे की भूख है, हलवे की तलब है। ये तो पैसे नहीं है जेब फेर को गल अगली कर लेने ऐने तेरी जेब च रियाल पे ने, जा बाहरों जाके खा। और अगर उस सोनी बारगाह से मांगना है तो वही मांग जो तेरे और मेरे ईमान ने मांगा था। और ईमान ने क्या मांगा था, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। किधर हलवा, किधर दाल? कहते हो हम रज़वी हैं, कहते हो हम फिक्रे रज़ा पे हैं, कहते हो हम इमाम अहमद रज़ा हाँ फाज़ले बरेलवी के मानने वाले। वो तुम्हारा क्या ताल्लुक इमाम अहमद रज़ा? इधर भी हलवा, उधर भी हलवा, इधर भी लंगर, उधर भी लंगर। नहीं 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 नहीं, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमका। असाए कली मजदहाए गजब था, गिरों का सहारा और साए। कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। लेकिन अरे जो मंगना है उम्मत हलवा ते हलवा ते हलवा ते हलवा। ओ अल्लाह दा वास्ता है ना, शामा तू बाहर निकलो और थोड़ा सा आगे आओ हजरत। हाँ जी, दरबार खुला है हजरत, लेकिन है ही कोई नहीं हजरत। मैं इसी पे बस करता हूँ। मुझे आज भी अपना बचपन याद है, सर्दियों का रमजान था, एक फकीर आया करता था जगाने के लिए। अब तो यार क्या तमाशा लगा है, उधर एडा सोहना वेला, बाहर आके ढोल कुटदा हुंदा है। एडा सोहना वेला, बाहर आके पीपा ठड़प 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 लाई हुंदी। जा भाई रब दा नाम लै जाके। लेकिन पता नहीं वो क्या कोई मस्त कलंदर था, उसकी शायद किसी ने ड्यूटी लगाई थी। मैंने 2 बार बाहर निकल के उसको देखा, छोटा सा कद लाचा पहन रखा था, कोई हाथ में स्पीकर नहीं, लेकिन पता नहीं कितने स्पीकर उसके गले में फिट थे। जहां जहां से गुजरता था लोगों को जगाता जाता था। और फिर मेरा दिल कहता है कि वो खुद नहीं आया था, उसको किसी ने भेजा था। जा उम्मत एक गल भूल गई, उम्मत में याद करा के आ।